أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ تعالیٰ سے شیطان مردود کی اللہ کے نام سے شروع جو بہت مہربان نہایت رحم والا ہے ویٹرنری پرابلمز اینڈ سلوشنز چینل سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینیمل سائنسز بہاولپور سے ڈیئر ویورز ڈیئر اسٹوڈینٹس ڈیئر ایڈمیشن سیکرز فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی نے شارٹ کورسز کا آغاز کر دیا ہے جو کہ ایڈمیشن سیشن 2023 کے لیے ہے ویٹرنری پرابلمز اینڈ سولوشن چینل سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ پروفیسر ڈاکٹر مظہر ایاز چولستان یونیورسٹی آف ویٹرنری اینیمل سائنسز بہاولپور سے جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ 8th کورس ان ہیلتھ پروفیشنل ایجوکیشن کا ایڈمیشن سٹارٹ ہو چکا ہے سیشن 2023 کے لیے فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی لاہور میں تو اس کی لاسٹ ڈیٹ 20 جون 2023 ہے اور اس میں ایڈمیشن لے کر جو اپنے کیریئر ہے اس کو آپ بہترین کر سکتے ہیں مزید اس طرح کی معلومات کے لیے ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور اپنے دوسرے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تھینک یو مزید معلومات اور اپڈیٹس کے لیے اور ہمارے اس چینل کو آپ لائک کریں سبسکرائب کریں اور اس واٹس ایپ نمبر پر آپ اپنی کیوریز اگر کوئی انفارمیشن کے بارے میں ہیں تو وہ آپ بھیج سکتے ہیں ہمارے اس چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور تھمز اپ اور اس کے ساتھ تمام جو شیئرز ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ کلیگز کے ساتھ کریں اس کو تھینک یو